اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی واجعل لی وزیرا من اہلی آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بنیادی تجوید سیکھیں آسان طریقے سے. سبق نمبر 8 میں آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں. اللہ تعالیٰ سورہ مزمل کی آیت نمبر 4 میں فرماتے ہیں وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، اور قرآن پاک کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھیے. قرآن پاک کو ترتیل کے ساتھ پڑھنے کا حکم ہمیں اس لیے دیا گیا ہے تاکہ ہم قرآن کے معنی میں غور و فکر کرتے ہوئے اس پر عمل کریں اور اس کے معنی پر فوکس کریں. سورہ فاتحہ ہماری ہر سلائیڈ کا حصہ ہے جو ہم ہر سلائیڈ میں پڑھتے آئے ہیں. تو آپ لوگ ریز ہینڈ کیجئے، جو سنانا چاہتے ہیں وہ اس کو تلاوت کر کے سنائیں. جی سسٹر نورین. سسٹر شگفتہ آپ انمیوٹ کریں. جی میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. جی سسٹر آپ نے کوشش اچھی کی، بس جو موٹے مخارج ہیں، موٹے حروف ہیں، ان کی پریکٹس کیجیے. جی اب اسی طرح آج ہمارا ٹاپک ہے را کو موٹا پڑھنے کے قواعد. را پر زبر اور پیش ہو تو را کو موٹا پڑھا جاتا ہے. اب اس کی ایگزامپلس آپ لوگ خود کو انمیوٹ کیجیے اور میرے ساتھ پڑھیے. یرونہا، نصرکم، نصركم الرحمن، الرحمن سرا، سرا ربهم، ربهم أخبارها. جی اسی طرح پیش کے ساتھ خیرکم، خيركم ربما، ربما مروا، مروا شر. شر جی ایک منٹ. بدتمیزی مت کے تلوار باہر نکالو سکو لگ جائے. جی اب اسی طرح سورہ زلزال ہے، یہ میں آپ کو تلاوت کر کے سنا دیتی ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس
أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. अब इसी तरह रॉ को मोटा पढ़ने का दूसरा कायदा है, अगर रॉ पर जज़म होगी और उससे पहले हर्फ पर जबर या पेश हो तो रॉ को मोटा पढ़ा जाता है. आइए इसकी एग्जांपल्स देखते हैं. बरकुन, برق ज़रउन, زرع अल-अर्दु, الأرض. जी. इसी तरह जज़म हो और उससे पहले हर्फ पर पेश हो तो युर्ज़क़ून, يرزقون बुरहानुन, برهان. जी. अब तीसरा कायदा है कि अगर रॉ पर वक्फ किया जाता है और उससे पहले हर्फ पर भी जज़म है, लेकिन उससे जो पहला वर्ड है उस पर अगर जबर हो या पेश हो तो रॉ को मोटा पढ़ा जाएगा. इसकी एग्जांपल देखेंगे जिससे आपको ज्यादा समझने में आसानी होगी. जैसे अब आप देखिए वल फजरी है ना, तो रॉ के नीचे जेर है, इसको हमने बारीक पढ़ा, लेकिन जब हमने वक्फ करना है तो रॉ पर जज़म, उससे पहले जीम पर जज़म और फा पर जबर, तो इसमें हम रॉ को मोटा प्रोनाउंस करेंगे. रॉ साकिन, उससे पहले साकिन और उससे पहले हर्फ पर जबर या पेश हो. तो मैं वक्फ वाले जो वर्ड्स हैं उनको पढ़ूंगी, आप मेरे साथ पढ़िए. वल फज्र, والفجر वल अस्र, والعصر अन्नाक़ूर, الناقور अल-अस्र. العسر. इन सब में रॉ पर जब वक्फ होगा तो हमने इसको फुर पढ़ना है रॉ को. रॉ का 14 कायदा नंबर 4 है, अगर रॉ जज़म वाली से पहले जेर और दूसरे लफ्ज में हो या जज़म वाली रॉ से पहले खुद जेर लगाई हो. इसकी आप एग्जांपल देखेंगे तो आपको समझना ज्यादा आसान है. अब आप ये देखिए, ये वर्ड जो लिखे हैं इसमें रॉ साकिन से पहले वर्ड पे जेर है. होना तो ये चाहिए कि हम इसको बारीक पढ़ें, लेकिन इसके बीच में जो वर्ड अलिफ आ रहा है उसकी वजह से हम इसको आरजी तौर पे जेर लगाएंगे, लेकिन इसको हम फुर पढ़ेंगे. इनेर तब तुम, ارتبتم रब्बिरहमहुमा, رب ارحمهما लिमन इर्तदा, لمن ارتضى रब्बिरजिऊन, رب ارجعون अमिर्ताबू, ارتبوا الذي ارتضى, الذي ارتضى عذاب اركض, عذاب اركض من ارتضى. من ارتضى. और यही 8 रूप है जो ज्यादा जिनमें हम रॉ को आरजी जेर देंगे तो इनको पर पढ़ा जाएगा. ठीक है. अब इसी तरह रॉ जज़म वाली रॉ से पहले खुद जेर लगानी है. अब देखिए हमजा पर कोई हरकत नहीं है, रॉ जज़म वाला है, तो अब हम ये कैसे करेंगे कि हमने इसको पढ़ना है, तो हमने इसको आरजी तौर पे खुद जेर देनी है. इरकम माना, और रॉ को मोटा पढ़ेंगे. इरजिऊ, ارجعوا
ارجع ارجع ارجعي ارجعي जी बारकल्लाहु फीक। अब रॉ को पढ़ने का कायदा नंबर 5, जब रॉ पर जज़म हो और उससे पहले ज़ेर हो, लेकिन रॉ के बाद हरूफ इस्ताला के साथ हरूफ में से कोई भी वर्ड आएगा तो रॉ को मोटा करके यानी पुर करके पढ़ा जाएगा। जैसे आप ये देखिए, रॉ साकिन से पहले कॉफ के नीचे ज़ेर है तो बारीक पढ़ा जाना चाहिए था, लेकिन इसके बाद हरूफ इस्ताला का ता वर्ड आया है जिसकी वजह से हम इसको पुर पढ़ेंगे। क़िरतासिन قرطاس मिरसादा مرصاد फिरक़तिन इरसादा लबिल मिरसाद इन सब हरूफ में रॉ साकिन से पहले ज़ेर है, लेकिन उसके बाद वाला हरूफ हरूफ इस्ताला में से, इसलिए हमने इसको पुर करके पढ़ा। अब रॉ को बारीक पढ़ने के कितने कवायद हैं देखिए। कायदा नंबर 1, अगर रॉ के नीचे ज़ेर हो तो रॉ को बारीक पढ़ा जाएगा। ये बहुत सिंपल है। लितो शरीक रिजालुन मिनर रीही अर्रिजालु अब इसकी मुनासबत से सूरह कुरैश आप में से कोई तिलावत करके सुनाएं ताकि मुझे पता हो आप लोगों को रॉ के अहकाम समझ आ रहे हैं। काइंडली रेज हैंड कीजिए। सिस्टर निगत जी, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, लिइलाफि कुरैश इलाफिहिम रिह्लतश शिताइ वस्सैफ फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अत्अमहुम मिन जूइन व आमनहुम मिन खौफ। जी आपने कोशिश अच्छी की, लेकिन रॉ के अहकाम सही है, लेकिन बाकी तजवीद की मिस्टेक है। जैसे आपने यहाँ पे ईलाफिहिम, ई को लंबा करना था, फिर फलयअबुदू, आइन को झटका नहीं देना, और अल्लज़ी अत्अमहुम मिन जूइन व आमनहुम मिन खौफ। बारकल्लाहु फीक। अब हम दूसरा कायदा पढ़ेंगे। रॉ पर अगर जज़म है और उससे पहले हर्फ पर ज़ेर है तो रॉ को बारीक पढ़ा जाएगा। इसकी मिसाल आज़िर, युहाजिर, फिरऔन, शिरअतुन। जी बारकल्लाह। कायदा नंबर 3, वक्फ की सूरत में रॉ पर जज़म अगर लगाई जाएगी और उससे पहले भी जज़म होगी और उससे पिछले वाले हर्फ के नीचे ज़ेर होगी तो रॉ को बारीक पढ़ेंगे। मिसाल से आपको ज्यादा पता लगेगा। रॉ है तो रॉ पर जबर है, जब हम रुक रहे हैं तो रॉ साकिन, हा साकिन, उससे पहले हर्फ पर ज़ेर। तो जो वक्फ वाले हरूफ हैं मैं वो पढ़ूंगी, एक काइंडली आप मेरे साथ पढ़िए। अस्सिहर, الخبير
قدیر. جی ماشاءاللہ. اب را کو پڑھنے کا چوتھا قاعدہ ہے کہ وقف کے صورت میں را پر جزم ہے. اس سے پہلے حرف پر اگر یا پر بھی جزم ہوگی اور پھر یا باریک پڑی جائے گی، چاہے وہ جزم والی یا سے پہلے زبر ہو یا زیر ہو. اب ہم اس کی مثال سے آپ کو بتاتے ہیں. خیرن ہے جیسے، تو را پر اگر ہم نے وقف کرنا ہے تو را ساکن یا ساکن اس سے پہلے زبر. خیر. غیر. الطیر. ضیر. السیر. یہاں پر را کے قواعد ختم ہوئے. اب ہے لفظ اللہ کو پڑھنے کے طریقے. لفظ اللہ کے لام کو موٹا اور باریک کس طرح پڑھا جاتا ہے، اب ہم انشاءاللہ یہ سٹارٹ کرتے ہیں. اگر لفظ اللہ کے لام سے پہلے حرف پر زبر یا پیش ہوگا تو لام کو موٹا پڑھیں گے، اور اگر زیر ہوگا تو لام کو باریک پڑھیں گے. جس کی مثال اللہ، اللہم، واللہ عزیز حکیم. هو اللہ رفعہ اللہ علمہ اللہ. کیا کہ اللہ ورڈ سے پہلے زبر یا پیش آیا تو ہم نے اس کو قرب کر کے پڑھا، اور اگر لفظ اللہ سے پہلے زیر ہوگا تو لام کو باریک پڑھیں گے. بسم اللہ، آیات اللہ، ولیتق اللہ، قل اللہم فی سبیل اللہ کل آمن باللہ. بارک اللہ فیک. امید ہے کہ آج آپ کو را کے احکام کے را کو کس طرح موٹا پڑھنا ہے، کیا کیا کنڈیشنز ہیں جن میں را کو موٹا پڑھیں گے، کن میں باریک پڑھیں گے. اسی طرح لام کو کس طرح جب اللہ ورڈ سے پہلے زبر و پیش آئے گا تو موٹا پڑھیں گے اور زیر آئے گا تو باریک کریں گے. اس کے ساتھ ہی آج کی کلاس ہماری اختتام پذیر ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن پاک کو سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، پھیلانے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدہ، سبحانک اللہم نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. کوئی کنفیوژن اس لیسن کے لحاظ سے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. میں نے بیٹا السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ نے وہ را ساکن میں جو آئے تھے درمیان میں خالی الف آیا تھا، آپ نے کہا یہاں جی. ہم خود زیر لگائیں گے اور پھر موٹا پڑھیں عارضی گے. زیر، بالکل. عارضی زیر، تو وہ پھر عارضی زیر لگا کے ہم اس کو موٹا کیوں پڑھیں گے؟ وہ اگلے یہ کنڈیشنز ہوتی ہیں، کچھ رولز ہوتے ہیں تجوید کے کہ کئی جگہ پہ آپ کو را پر عارضی زیر لگا کے اس کو موٹا پڑھنا ہے. کئی جگہ پہ اب آپ نے پڑھا تھا کہ را ساکن ہے، اس سے پہلے زیر ہے اور اس کے بعد استعلا کے حروف ہیں.
تو یہ تجوید کے رولز ہیں، اس کے مطابق اس کو آپ نے ایز اٹ از ہی یاد کرنا ہے. لیکن ہم نے اس عارضی زیر کو نہیں پڑھا، ہم نے پیچھے سے ہی لفظ کو ملا دیا لیکن را کو موٹا کیا.